السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم آپ کو لاہور کی بادشاہی مسجد کے قریب واقع ایک فوڈ اسٹریٹ کے بارے میں بتائیں گے، جہاں فورن لوگ بھی باہر کے لوگ بھی آ کر کھانا کھاتے ہیں، اور ہمارے اکثر اداکار، فلمی اداکار اور اس ملک کے سیاستدان، جنرلز وغیرہ بھی اس جگہ پر آ کے کھانا کھاتے ہیں۔ اسے لاہور فوڈ اسٹریٹ بھی کہا جاتا ہے، اور یہ بادشاہی مسجد کے بالکل پیچھے واقع ہے۔ ٹھیک ہے، اس فوڈ اسٹریٹ میں جو ہوٹلز ہیں وہ بہت ہی لگژری اور خوبصورت اور پرانی تعمیر کردہ ہیں۔ مغل زمانے کے تعمیر کردہ یہ ہوٹلز ہیں، جس میں لکڑی پتھر کا استعمال کیا گیا ہے، اور اس کے رنگ جو ہیں وہ کافی زیادہ خوبصورت ہیں۔ ان ہوٹلز میں صفائی ستھرائی کا بہترین انتظام موجود ہے۔ آپ ہمارا زینورین کا جو چینل ہے، آفیشیل چینل، اسے سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ یہ ان ہوٹلز کا ویو ہے جو اوپر سے نظر آتی ہے بادشاہی مسجد۔ یہ ہوٹل اب واقع کہاں ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ آپ جب لاہور میں جائیں گے، میں آپ کو گوگل میپ کی سمجھا رہا ہوں۔ یہ جو بادشاہی مسجد آپ دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہیویلیا ریسٹورانٹ بھی اس جگہ پر موجود ہے۔ میں اب آپ کو پوری لوکیشن بتاتا ہوں کہ آپ نے کس طرح جانا ہے اس میں۔ ٹھیک ہے، یہ جو ہے یہ بادشاہی مسجد اور شاہی قلعے کے درمیان میں سے ایک راستہ جاتا ہے۔ اس میں یہ فوڈ اسٹریٹ فورٹ روڈ یہ لکھا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر مختلف فلمیں بھی شوٹ ہو چکی ہیں پاکستان کی، اور یہ بادشاہی مسجد کے بالکل ایک سائڈ پہ کہہ لیں کہ یہ واقع ہے۔ یہ جب آپ آئیں گے لاہور کے اندر داخل ہوں گے، اس کے مینار پاکستان کے پارکنگ سے لے کے جب آپ اندر جائیں گے اور گرودوارہ آئے گا، اور مسجد کے ساتھ ہی بالکل یہ جو ہے یہ فوڈ اسٹریٹ موجود ہے، اور کافی خوبصورت ہے۔ آپ کی تصویریں وغیرہ یہاں بہت ہی پیاری آئیں گی۔